رحمتك نبي عليه الصلاة والسلام فرمو دبن عظمت ول چیز تراو بتوحي درميان پانس پت ز ادرس تز زري ون هوب يمن ادرسن پر گشت يمن زريان نشتوي فائد تلتن هدایت حاصل ہے کیوں حاصل ہے کیوں کرت ونو سٹارٹ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوت گچھو ونو محبوب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کیا کرو تو دوستانی محترم میں عزیزو میں نوجوانو رحمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنو کلام صحابي كبارو قرارس آئي سانج نبي عليه السلام تلز ون قوتن غصو تم سادم تلز ون كميز برسو تم سادم حضور عليه الصلاة والسلام دو درس تائي داري كائنات عليه السلام قربيا دبن بشوز بانس پت توي منز جيز دراون ترقت في كم الثقل بشوز بانس پت توي منز چیز دراون یل تو ایم دنوئی چیز رجوخ مضبوطی سام اللہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماؤن دپن یل تو ایم دن چیزن گن میں پت رجوع کریو او میں نو وفادارو او میں نو یارو او صحابہ کبارو او مہاجرین او انصارو یل تو ایم پت ایم دن منی چیزن گن رجوع کریو نبی شود ور زمانت لن تدلو بادی نبی چو زمانت و نبی چو بشارت و تینا گشون میں بدل زغی گمرا اے نبی علیہ السلام یم گمز چیز فرماور اول غما کتاب اللہ یمو منشو گرنوک چیز کلام مجید کمو بیش شساس شخد شخد آیات والقرآن فیگی خدا والنور اتمن شو هدایت اتمن شو نور یعی کرو منور یلتی رجوع کرو ات هدایت واجنی کتاب ات کتاب کن قرآن مجید اس کن یلتی رجوع کرن ویل بنیو یہ بنیو هدایت ذریعہ فرمو قرآن مجید ہر جو مضبوطی سان اس قرآن کو پڑھنے والے بن جانا اور ابدن فرمو نبی علیہ السلام قیم چیز آشو وعید رتی اہل بیتی قیم چیز یسب تیم از دراؤں وہ میرا حسین ہوگا قیم چیز یسب تیم از دراؤں وہ میرا حسن ہوگا وہ میرا علی ہوگا عظمت اہل بیت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سیر لاگ نورے بکر مخصر کی گزر شاد پن موضوع کے حوالے اللہ تبارک و تعالی چو نبی آخر زمان علیہ الصلوۃ والسلام سنن اہل بیتن سو مقام عطا کرم یس قابل رشک شباش یس قابل رشک کیا جی یمن متعلق پان فرمائے اللہ تبارک و تعالی انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس خدای چھو یہ یسن بولیے خدای چھو شکور اے نبی سندو گھر والو اہل البیت اے نبی سندو ویطہرکم تطہیرا کیا شی آسان خدای چھو یہ آسان اے نبی سیدو گھر والو تو ہی کر غوب پاک
اشعار ناپوکی نشن اور پت کرو سترگی عطا عید کرو پاک مکمل طہارت کرو عطا یشو سو عظمت وول گران یت تحفظ چھ دیون پان ذات پاک حضرت توی چھ سیمن دپن یم چھ محفوظ ان الخطا کیا بولیے بولیے یم چھ محفوظ ان الخطا یمن کر حفاظت پان ذات ذوالجلال حضرت کیا خدائی چھ یسن کہ اے نبی سندو گھر والو تہ نش یہ ہر ناپاکی کیا کرنا اور عید پاک یو کرنے کہ تہ کرو خدائی مکمل طہارت عطا قرآن مجید اس اندر چھو جائی جائی اک اک آیت کریمہ اہل بیت اطہارن ہندس عظمت است مقام است گواہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا اے نبی علیہ السلام فرمائیو یمن مینن بندن پنن غلامن مشن تیتام دین حق واتناونس کہم بدر ضرورت بصورت درہم و دینا بصورت دنیاوی اوشت آرام مال پراپرٹی درہم دینار بنگل وغیرہ نوکر چاکر کچھ بھی نہیں ہاں اگر تو سل چھو یسان دیو اگر تو بدل چھو یسان دیو الا المودت فی القربا تو پھر بس میں ایک بدلا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ تمہیں میرے گھر والوں سے محبت کرنی پڑے گی ون یلی محبت بیان کر ارج کرن صحابن شان تمی آئی بیان زنشن صحابہ اہل بیتن سے محبت ہی کرن مگن جا سیری زنوسن صحابان تا اہل بیتن پانوئی یہ محبت اخ مضبوط تعلق کی پانوئی یہ اہل بیتن بیان کرن تمشن صحابن بیان ہی کرن یم صحابن بیان کرن تمشن اہل بیتن ذہن تھے جو مزروئی دوستو اگر اہل بیتن تائیدار سیدن گھر والن خیال چھا میں کوئی شاعر نہیں نبی آخر زمان علیہ السلام سے وفادار صحابن سے اور ایمن صحابن اتگران سے محبت آشن کے تیلی ونین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ کے یلتے میں سوال آؤ کہ سچ مردوں مسکرن زیاد محبت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تیمو فرمو یوڑ در جواب دبخ شاہی ولایت سے یہ کس کرن بیان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ امیس پرسن آو مردوں مس کا سچ محبت کرن پروردگار سو نبی علیہ السلام زیاد یہ موقع یہ میں آئی اظہار اہل بیتن خین محبت دبک شاہی ولائی تسید میں رشتہ بیان کر رہا ہوں میں وہ تعلق بیان کر رہا ہوں یہ سو اس ان بٹوین
وفاداري مصطفات قراني جناب رسول الله قراني محمد الرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يسمن وفادار تائدار سنن اور تائدار سنن قربال اندرمیا رشتوس میں وہ بیان کر رہا ہوں میرے بغیر آئی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرنے دوبن مردوں میں چس تائدار ساری کو ٹوٹ چاہی ولائے ارزاو خواتین ہم اس دبکتہ سنس گرواجی پنی کوڑ سیدہ فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی ونیر یہی سوالہ پرسل سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ زہرہ سلام اللہ تعالی علیہ کثیرن کثیرہ امیس پرسن آو مردوں مز کا سچو محبت کرن زیادہ نبی آخر زمان علیہ السلام سیدہ فاطمہ زہرہ اندے جواب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وین کریم یوڑ محبتو کی زہار دبن ابو بکر صدیق اسی تعلق بیان کر مجھے رشت بیان یمن اسن پانوے عداوت نوز باللہ یمن اسن آکے اسن نفرت نوز باللہ نو سنیے سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان اپنے مردوں میں چھ زیادہ محبت کر نبی علیہ السلام ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خواتین میں سیدہ فاطمہ فرما رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب اس میں اپن تائیں جی کوڑی عائشہ طاہرہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپسی محبت کی میں اظہار کر سونیس دلس مز چھو ہم بشت تینیس دلس مز چھے یہ ہم ہے جنہوں نے انہیں بھانٹا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کرن کرم یہ ہم ہے یہ محمد علق شتارن دی یمن علق شتار تو دوستو خیال کر اگر با احادیثن نظر کر اگر با احادیثن مزار عظمت اہل بیت کا چیز استیو ناو تو مجھے زید ابن ارکم رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ روایت ضرور یاد آتی ہے اس غدیر خم کس جگہ سپٹ موقع سپٹ تائیداری کائنات علیہ السلام مدینہ است مکس درمیان پنن صحابن چھو جمع کر جمع کر چھو تائیداری کائنات علیہ السلام گوڑنے چھو اللہ تبارک و تعالیٰ سن حمد و سنا کرن بیان تو شمع کو سیری توجہ تھے جوار یہ الحمد و سنہ بیان گئی ایم بطن کرپائی بڑ نبی علیہ السلام اکبر مگز تقریر اکبر اثر تقریر پنن صحابن برکن اور فرمایا صحابو میں بھی ایک انسان ہوں صحابو اشتہ بن ایسا انسان جس جیسا کوئی انسان نہیں ہے اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو بتاتا ہے ایمان انہیں لیکن ایمان کہتا ہے میری جان ہے یہ صحابہ بچوس انسان اور قریب ہے کہ موت کا فرشتہ ملک الموت میرے لیے آخری پیغام لے کر آئے لہذا بکر ہوتے نصیحت یہ مقام اس پر لہذا بشوتے یسان کی ہم باون آنس ٹاٹ نبی علیہ السلام ونیو کیا تو میرے بعد تمہیں جب میری ضرورت پڑے گی صحابہ ونیو تو ایک گد گیسیو تے مثال
صحابة ونیو توي کس کریو تم ساتن سوا تاتي محبوب علیہ السلام نحض تو ہی فرمائیو تو ہی فرمائیو کیا کرو رحمت نبی علیہ السلام فرمو دبن عظمت ویل چیز دراؤ بتو ہی درمیان پانس پت ز ایڈرس تز ذریعہ ون ہو یمن ایڈرسن پر گچت یمن ذریعہ نشتے فائد تلتن ہدایت حاصل ہے کیوں حاصل ہے کیوں کرے ونو سٹارٹ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو گچھو ونو محبوب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کیا کرو تو دوستانی محترم میں عزیزو میں نوجوانو رحمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنو کلام صحابہ کے بارو قرار ایسان نبی علیہ السلام تلزون کوتن گسو تم ساتم تلزون کمیز پرسو تم ساتم حضور علیہ الصلوۃ والسلام اند درس تائی داری کائنا تلی سلام انگر بیان دبن بچوز پانس پت توی مز چیز دراون ترکت فی کم ثقل بچوز پانس پت توی مز چیز دراون یل تیم دنوی چیز رجوخ مضبوطی سان اللہ یہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماون دپن یل تیم دن چیزن گن میں پت رجوع کریو او میانو وفادارو او میانو یارو او صحابہ کبارو او مہاجرین او انصارو یل تیم میں پت یمن دنوی چیزن گن رجوع کریو نبی چو دیور زمانت لن تدلو بادی نبی چو زمانت و نبی چو بشارت و تینا گشون میں بدل زغی گمرو اے نبی علیہ السلام یم کمز چیز فرماور اول غما کتاب اللہ یمو مزشو گرنک چیز کلام مجید کمو بیش شساس شغد شخوت آیات والقرآن فیگی خدا والنور اجمل شو هدایت اجمل شو نور یعنی کرو منور یلتی رجوع کرو ات هدایت وائنی کتاب ات کتاب کن قرآن مجید اس کن یلتی رجوع کرن ویل بنیو یہ بنیو هدایت و ذریعہ فرموخ قرآن مجید ہر جو مضبوط سان اس قرآن کو پڑھنے والے بن جانا اور ابتن فرمو نبی علیہ السلام قیم چیز آچو و ادرتی اہل بیتی قیم چیز یوسف قیم از دراؤں وہ میرا حسین ہوگا قیم چیز یوسف قیم از دراؤں وہ میرا حسن ہوگا وہ میرا علی ہوگا اگر شہر علم میں ہوں تو یاد رکھ لو وعلی بابغا اگر علم کا شہر تمہارا نبی ہے لیکن اس شہر کا دروازہ علی ہوگا اس شہر اگر علم شہر چھو نبی علیہ السلام اس کا دروازہ پھر علی ہے تمہیں میرے بعد علی کے دربار میں آنا پڑے گا تمہیں میری فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی چوکٹ پہ اپنے سر کو جھکانا پڑے گا میرے حسن کا اپنے دل میں محبت پیدا کرنا پڑے گا میرے حسین سے اپنے دل کو وابستہ کرنا پڑے گا اے نبی علیہ السلام سلام مزید فرمائیو دبو مینن آل بیتن قندس بارس منز خوج جو ربی ذل جلال اتنا ہی نہیں صاحب تبرانی لگن رحمت اللہ تعالی علی
دبن یتی فرمون پای بڑ نبی علیہ السلامن بلکی فرمون سوجی دے دبن یاد تھجو تو تام چون تیم کہی مومن یو تام تمس نبی پن زو خود ناش وٹو اور یہ بھی یاد رکھ لینا تو تام چون تیم کہی مومن یو تام تے اولادو خود نبی سی اولاد یعنی حسنین کریمین گشنو تو تای گش واسون ذات خودن میون ذات دور اولادو خودن میون اولاد دور تای گش خاندانو خودن میون خاندانا سن دور تای گش گرانو خودن میون گرانا سن دور توی وندا زوب سید الاکابرین پہلے یہ بات سن لیجئے امام شافعی کیا فرماون رحمت اللہ تعالی علیہ دبر او نبی علیہ السلام سنجو گھر والو اللہ تمہارے لیے اتنا ہی فخر کافی ہے تمہارے لیے اتنا فخر کافی ہے کہ اس نماز نماز مس توئی بیٹھن درود پڑھی رب چھن تم سن نماز قبول کرا نبی علیہ السلام سنجو گھر والو تو آتا تائشو یتی کافی کہ یس نماز نماز من تائی پر درود پری تشن پروردگار کر نمازی قبول اللہ یش شان یش عظمت یش بلندی یش رفعت یش آلائیت یش بالائیت خاندان نبی علیہ السلام کس زبان سے ہو پیا عز و شان اہل بیت کس زبان سے ہو پیا عز و شان اہل بیت مدح گوئے مدح گوئے مصطفیٰ مدح گوئے اہل بیت تو دوستانی محترم میانو عزیزو رحمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنجو غلام عرضوز اس کرا سا زبان کا جنو اللہ یمسید کرو بیان عظمت امام علی مقام عظمت سید الشہدہ عظمت امام حسین شہید کربلا رضی اللہ تعالی عنہ عزیزو میں نوجوانو کج انو سا زبان کج انو سا علم کج انو سا ادب اللہ اس کرو بیان مناقب اہل بیت رسول مناقب خاندان نبی علیہ السلام مناقب غران مصطفی عزیزو میانو جوانو میانو بزرگو رحمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنو غلام فرماون ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ اللہ تشا توجہ ابو ذر غفاری فرماون رضی اللہ تعالی عنہ فرماون دبن کعب کس درواز ایک دو تھف کری دن ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کرن اعلان دبن او سننے والو سن لو کعب کس درواز تھف کری رخلائن اعلان کرن دبن میں نے میرے آقا علیہ السلام سے سنا ہے یا ابو نبی آخر زمان علیہ السلام نش اے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ تنس کیا ابو ذو تاجدار کائنات علیہ السلام نش تبن فرمو تن جگان غن مختار رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا فرمو تبن میانن آل بیتن مثال چوتی سی یت کائن نو علیہ السلام سناو اللہ ج
جیسے نوح علیہ السلام کی کشتی جو اس میں سوار ہو گیا نجات پالی اللہ نجات پا گیا اور جو رہ گیا وہ ہلاک ہو گیا لہذا میں نوجوانو اگر تو اللہ تبارک و تعالی سے مضبوط رس چھوڑ دیں واعتصموا بحبل اللہ جميعا رب دبر میری رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو اللہ یہ رس کر بیان نبی علیہ السلام دبر میرے حسن مجتبی کو بھی اللہ ان کا دامن اقدس بھی مضبوطی کے ساتھ تھام لینا قرآن سے بھی اپنا رشتہ مضبوط و محکم بنا لینا میری فاطمہ کو بھی نہیں بھول جانا میرے علی کو بھی نہیں بھول جانا میرے حسن کی بھی اپنے دل میں اتنی محبت پیدا کر لینا اللہ یوں جبان سن محبت آشی یوں اولادن سن محبت آشی یوں جا دنیا کس کنی چیز سن محبت آشی عزیز و خدایست نبی علیہ السلام البت یوں محبت گشی جا سن خاندان نبی علیہ السلام سے یہ نہ چھوئی خاندان سن احسان کے بلکہ یہ چھوئی چانی ایمان اکسوں یہ شی جانی ایمان چلام یہ شی جانی ایمان چ نشانی عزیزو اگر جنہی نبی علیہ السلام سنن گھر والن سن مائی شی دلی شی نبی علیہ السلام سن مائی اگر تتائی دار سن مائی شی دلی شی تی اللہ تبارک و تعالی سن محبت اور دلی شکت ربی ذل جلال سن مومن بند میانی عزیزا یاد رکھ لینا کیا جی یہ مس گرانی نبی راج یہ مس نبی راج یہ مس خدا راج وہ یہاں بھی وہ رستے میں بھی اور وہ وہاں بھی کامیاب ہوگا اللہ کون سی کربل سجا مشیزا امت دین باب کر لٹا ما مشیزا امت کون سی کربل سجا ما مشیزا امت اللہ شمش اللہ شمش اللہ اللہ تبارک و تعالی پن علم سیدن گوڑے پتا اللہ علم این دین کی بقا خطر پن سرک نظران پیش پی کرن اولادن نظران پیش کرن پی مالک نظران پیش کرن پی اللہ بچ کرن زوک نظران پیش کرن پی روب شزان اس وقت بس میرے محبوب نبی کا محبوب گرانا ہوگا مین پروردگارن تو کڑا یمن انام دیت دبن یمن بروکی پر بھار من زاشتا پچھ دیم وچھ دیون انام لیکن منچو دی دنی رب جانتا ہے منچو دی کام کرنی رب جانتا ہے منچو دی کارنام کرنی رب جانتا ہے اللہ لکن چووی دی وفادار لبنی رب نے تمہیں وفادار بنا لیا ہے دوستو میں نوجوانو بزرگو رحمت نبی علیہ السلام سنو کلام اللہ تبارک و تعالی تو نے گڑے دیت اے نام اے میں رب اے نام کیا دتھ دبن قیامت جو صبح سام اے می کرو درود چاہے فرض نماز پر اتم دشی واجب درود پر چاہے واجب نماز پر اتم دشی واجب یمن درود پرن چاہے سنت پر چاہے نوافل پر یمن ساری نئی نمازن من اللہ یمن منز سید شکر رب ذل جلال یمن ساری نئی نمازن من چوی کرانیت آل رسول اس درود پرن وجہ مدم میانی ربائی کیا مطلب آگو من بے اجازت جن کے
کر جبریل بھی آتے نہیں بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت قدر والے جانتے ہیں قدر شان اللہ کس زبان سے خوب ایز و شان اہل بیت اے سکینہ باب جو نہیں ہل پتھر پیو بر زمین اے سکینہ پتھر پیوں بر زمین کرک دیدی مات آسخ تس اٹھونا لایان تی کرک دیدی مات آسخ تس اٹھونا لایان تی دب سکینہ باب رو بو بوئی سو تل میں چے دب سکینہ باب رو بو بوئی سو تل میں چے بگر وہی پرنے واز دبنے شوی تکا جائے یہ کرنی تی حدین رحمان تی دبنے دین حق از بوئی قربان دن یہ شوی تکا جائے دین دبن دین حق اسمون قربان گسن میون یشی تقاضی دین اللہ دبن مال سن درد برداش یسین مبارک از بڑھ کرن یشی تقاضی دین دین بابت مال لٹاون یشی تقاضی دین دین بابت پنی جانک نظران پیش کرن یشی تقاضی دین دین بابت اللہ پن سوری کے حارن یشی تقاضی دین کر سوال کر بلاس مز ایکیس ایکیس ایمی باغ کس گلابس ید باغوان شی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دبس آیالی ازگر یمیز ناوچ عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ دبس علی ازگر زوب وندیا کیا کروت می سات چی علی اصغر زوب وندیا کیا کروت می سات چی یہ لحسین بوس دید نئی اور کر خی باران تی یہ الحسین بوس دید نئی اور کر خی باران تی امتی پرنواز بجھے کیا بجھے کیا بجھے دبن تیر یہ لجیم حلکوما ون میں بابا بزبانی ہاں تیر یل نچے
زباني غار دب نسمعني بابا شوي حوالي دين نبيو سامان طي دب نسمعني بابا يطنا قبر مبارك جاكشي كمزور دب خلي اكبر تدراو وانشم نقاي صوف خلي ازقر تدراو وانشم ني موسوم شير خار تصوف زين العابدين شم خمز من بيما يطنا بابا حسن صد آخري نشاني رضي الله تعالى نوح تدنا معني بابا قاسم صد قرباني تكمر مبارك كريم كمزور نانا نانا دبنا معني بابا حمد اكرت معني مال معي كاز ينا چوچاني جانوك سوال ينا چوچاني عيانوك سوال ينا چوچاني امي محبت كي ورطاو كي يوتن ونجن سوال كي بلکي معني بابا یاد اكرت یاد اكرت یاد اكرت معني مال دبنا معني بابا چوي خيالي چوي حوالي دين النبي سامان طي حسين چوي صبر آلا قربان كرتن سوري ايالا صبر آلا قربان کرتے سوری آیالا علی اکبر علی اصغر بے حسن سند نشان تئی علی اکبر علی اصغر بے حسن سند نشان تئی مرد دون حسین جواب شواز پر ہے اکی دب حسین تا قیامت چھوئی مثالا یمیون پا دب حسین تا قیامت چھوئی مثالا یمیون پا جان و مال آئی یال رب سی پیدا کرنوی ایمان تئی جان و مال آئی یال رب سی پیدا کرنوی ایمان تئی سرفراز راج کربل کیا لبت چی دیوانو امچا سراکوائی نی اچھا موتن کرن اچھا کیا کرن چکے لبت سرفراز راج کربل کیا لبت چی دیوانو دپن بس حق سزو جان خارن چھن مومنن نقصان تئی بس حق سزو جان خارن چھن مومنن نقصان تئی سن کرو ماتم یا سناو یا سناو ممبرس پر اگر خطیبس عالمس امامس مارابس من بننی یہ من ایامن مزدمی زیادہ پا
پامن یاد پیون دپن یل ناوی چو بچس کرن حسنین کرس ناو یل ناوی چو امیز گبرس کرن تیل کرس علی اسگر ناو بکن جا سری اسگر کرس ناو اللہ ناو کرس اکبر کرن ناو خیال چا میں کو سری خاندان نبوت کیم چشم چراغ میں عزیزو اللہ اکی اکشو انسان فخر کرن اگر پنس گھر کس گنج بچہ سیمو بلنا آواز دور دور تک بزر یہ اشتہارات بزر یہ سوشل میڈیا جا کے پتا کر لو جا کے تم علم حاصل کر لو اس بات کے لیے کہ کیا گنجائش کا یہ میں پنس بچس کو یزید نہ تمہیں دم بھرنے والے تو بہت سارے ملیں گے لیکن ان کے گھر میں بھی اگر بچے کو کسی نام سے بلایا جائے گا حسین تو ہوگا لیکن یزید نہیں ہوگا یم یزید اس پروٹیکٹ کرن یم یزید اس ان ودن چھوڑا عزیز ان کے گھر میں بھی اگر کسی بچے کا نام ہوگا حسین تو ہوگا حسن تو ہوگا لیکن یزید کا نام تمہیں نظر نہیں آئے گا تو میں نو عزیزو میں نو جوانو دوستانی محترم بھائی بر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنو غلام کیا فرماون یلتے عظمت اہل بیت چوزانی دل پرسو اکابرینن اما یہ خاندان نبوت کیا چیز ہا دل پرسو سلفن میں نو عزیزو دبیو اہل بیت شان کیا اگر تو زانن چو دل پرسو خلفن اکابرین نبی قالبیتن شان چھیا یم کرنیو تیزان یمم سید الاکابرین سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو دپن میں شن پنن رشتہ دارن سی میں شن پنن رشتہ دارن سی اللہ روزم تو خوش کران کے تیز خدمت موتا پسند لگان کے اللہ یہ میں خدمت کری خوش لگن نبی علیہ السلام سنگن رشتہ دار یہ میں خوش لگان اللہ خدمت کری علی بیتن خنن رشتہ دار دائی دار سنگن گروالن لہذا میں نو عزیزو دائی دار سنگن علی بیتن ابا جاؤ جلیل القدر صحابی مقتدر صحابی امس ناو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نو دبن ایک دو آل بیتن سید محبت کرن سارا مجمع جھوم جائے بولیے سبحان اللہ میرے آقا کی محبت میں بولیے سبحان اللہ فرماون دبن ایک دو آل بیتن سید محبت کرن دبن میں نزدیک شو ایک وریت عبادت خدن آلہ اکی دو حسین سیدن محبت کروں اکی وری ایک عبادت خدن آلہ اکی دو شاہی ولایت سید محبت کروں جلیل القدر صحابی فرماون دپن میں نشو اکی وری ایک عبادت خدن آلہ عزیزو اکی دو سیدہ فاطمہ سید رضی اللہ تعالی ناصر محبت کروں دپن میں نشو اکی وری ایک عبادت خدن آلہ اکی دو حسن مجتبی سید محبت کروں اکی وری کی عبادت خدن آلہ تو پھر آ جاؤ جب یہ بات اب ثابت ہو گئی تو تمہیں ماننا پڑے گا یہ میں زندگی آلی بیتن قنی قدوئی مزگزور مزاق یہ میں زندگی آلی بیتن غن منا کے پرن پرن گزار مزاش آلی بیتن غن تران گوا گزار مزاش آلی بیتن غن ناو اللہ آئی جانور نیاز قربان کر گزار مزاش یہ میں ناو حلال کا چیز
زندگی سال ثواب کر کر گزارم تھا بولیا بولیا سبحان اللہ یہ میں یہاں جناب یمن ایامن باقی ایامن من بدوگر کر کر گزارم زاس مجھے وہ امی آئی تو جواب یہ تو دوگر چون بدل کا چیز یہ شکرن پانے اعلان اس گھر میں اس گھر میں اس گھر میں وہ لوگ رہتے ہیں اللہ جنہیں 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 جب یاد آتا ہے یہ تو دوگر کر نبی کا حسین یاد آتا ہے نبی کی فاطمہ یاد آتی ہے نبی کا علی یاد آتا ہے نبی کا حسن یاد آتا ہے توئی چھ پنسا روپین سچن روپین یہ حلال چیز اس علی ثواب کرن توئی چھ وان ساسن جانور نیاز کرن توئی چھ آل بیتن قناو جانور آخ قربان کرن یا کا حص کرن عزیزو یاد رکھ لینا یہ چھ علامت محبت آل بیتس بس بس سنی بس سنی یہ علامت کس یہ چھ علامت آل بیتن زد محبت آسنس کس خرچہ یورپی قد یتام نمس مایا کس خرچہ یورپی صورت یتام نمس مایا اس میں نے عزیزو میں نے وقت کیو جوانو بھائی بڑھ نبی علیہ السلام و سلام سنو غلام تجھے میں کون سہری الحق مر لکان در در بتار ہو اتکے سمجھ پوز شٹی اٹھی آسن یستن لال یستن لال اچھو ایڈن گسن پنجائی مویس یسی دادوگر کارن کس دیئن یشن فرض تو واجب یعنی شی فرض واجب لیکن اب سچو فکر تاران یہی آس امام حسین سن منقبت پاران ایم سچو فکر تاران یہی آس روپیر وان ساسن آل بیتن کی ناو جانور نیاز دے ایم سچو فکر تاران یہی چو آل بیتن سے جلسان محبت کر دعویٰ سڑی چھن کرا یاد رکھی یاد رکھی تو شیئے پیجس سے زان کریں کیا کریں کرنی پڑے گی کرنی پڑے گی اگر حق شن مجھے بولو اگر حق شن تو بنیو کیا دیو کیا بدم جواب لیکن سننا پڑے گا عملانا پڑے گا حق شتی ہیون خدا انت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اب آجاؤ یہ لوئی جلیل القدر صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی نکرن بیان دبن یمن آل بیتن قنی محبت المنس آخ تو گزار ایکی وریک عبادت خطن چھو میں باسن آلا تو پھر ماننا پڑے گا یہ موسوری زندگی آل بیتن قنی محبت المنس گزار مزاشی قیامت کے دن قیامت کے دن عزیزو قیامت کے دن ان کے درجات بھی ویسے ہی آلہ ہوں گے قیامت کے دن وہ خصوصی شان کے مالک ہوں گے کیا جیتے موائی سوری زندگی گزارمس محبت محبت آل بیت نبی علیہ السلام سندر آجاؤں میرے وقت کے جوانو وقت کیوں مسلمانو آجاؤ سنو پیوان مختصر یا مختصر توجہ شہ سہر لی بس اصلاح فنس کا تھا کرنا شیخ اکبر سیدی محی الدین ابن عربی رضی اللہ تعالی عنہ پنی کتاب اندر تصنیف اندر مسامرۃ الاخیاء ات کتاب اندر لکھا سندی پنی سندی متصل چیم انن روایت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ وسلم میں کچھ سری دبن چونکی بعض ان اسلاف ویشن یہ میں حرم پاک کی زیارت ایک آسن ترے شہد ہمیشہ مدینہ گساو مکہ گساو یہ من اوس بس یہی بول فکر ترمت اگر بیقرار دلش چکرار یہ من سی مکست مدینہ
يمو اوس يهي لسن پرمس اگر بيزو روحس سو يوا سو يس مكس مدينة سمس لذا فرماون اكتو سبوز عبدالنبي مبارك رضي الله تعالى عن بغداد اسمج قفلا اقامت يمچ يهوز درهمت حجس حجاج كرامن هن اق قفلا چام دبن عبدالنبي مبارك ورحمه الله تعالى دبن مدكر پن نجائب اراد مطلب بدگس يمنس شباج بدگس بولیه بولیه بدگس دبن مطل زاجرا پوس حت دینار اجا يمتلم بانس فرمان يثيب دراس يوتن بشوز بازر غزران كم كليلي خاتونا اخ باپر د خاتونا خاي تمن حضرت مينن بچن چون تن دقن خطر کا پلو ميسر بس شس گري مگر یہ تو بوز باز چھ سے سید زادی باز سے تاجدار کائنات علیہ السلام سنس کو باز سے تند خاندان باز سے تند عالم تبان یل میں یتی بوز سویت کرن یتی عرض تبان از گئی تریادو کان چیز تنا ولتی کرنس اشن ایالس تن ڈکن خطر کا کپڑ رست گری موجود تبان مگه چشم تار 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 اے ہائے دل گو مغموم بن جائے سٹھا رنج گو تبن متل یم سری پوسی متل می تے زادرا انتری میں اندس حل مس تو چھ مکو سری انتری میں اندس حل مس ایلمس حل مس کت میں انتری مس دیر گاس یمو سیت کرت پن ضرورت پور یم سری گچے اچھا ٹھیک فرماون گئے وے حجاج کرام بکد گسا تمن باس واپس چو کی میس وارا حج او تامت کریم تمن بو گوس نکی مگر اللہ تبارک و تعالی کو یہ کرم دبن یسم طلب اسنا یہ گئے ختم امبری حج تڑپس یہ پانے ختم امریا تو دوستانی محترم عزیز میں نوجوان رحمت نبی علیہ السلام سندو کلام فرماون یلوی حجاج کرام گئی مائی اور واپس فرماون مش ایک بد بیاخ یگے با دی گرے گریون مبارک اس سوری یتھی گریون دبن مبارک شوی پروردگار کرنے کی حج کرن کو وہ منے گوسے کیوں تو میں تو تجا پتا یم کیا بون گل بیا کا وش میں امی ائی مبارک بودی دیوا یم چ کلام کرن بالکل کامن یم چ ہر کا کرن اگے کتا مبارک جی حج کر پروردگار کرنے قبول رب کرنے جزا یہ خیر عطا فرماون یل بارا ائی مطلب اکھ ون یز ون گن مگر یم سوری کیا جونن ابوز نانا نہ جانے کیا مسئلہ ہے یم کیا شب سری اور یل مبارک بودی دیوا فرماون یل میرا آرام ترو اللہ دپن من چشمن کرم پروردگار نوران روی مصطفی نوران روی بدقا نصیب وچن میں کو راز مزی دیدار ذاتی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں کو اعتراض مل تائی داری کائنات علیہ السلام سن دیدار دپن یل میں دیدار کر میں کو عرض میانی نبی علیہ السلام یہ کیا وجہ دپن کو میانی غلام زما گس تعجب از من زما گس پریشانی تے حیرانی اندر ولا باون دلیل کیا گئے یہ مس میان تے مس کوری چ مدد کر نا انس داچ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دپن سکو مین اس پروردگار یوتا خوش کیا ج میا گور تے می گڑی چونس حقس مل دو دعا کروں اور اللہ تبارک و تعالی اندز اجابت تم بنو چانی صورت فرشتہ اخ یوس یم وری تے حج کرنے اوس ہر و
ور يروج چاند بدل حج بيت الله کرا جروجي نام اعمال الله تبارك وتعالى الله تبارك وتعالى وزندار بناور ثواب يمني کی لکھو تو دوستو میں نوجوانوں بزرگو یاد رکھ لو یہ می خاندان نبوت اس خوش سلوک کر رسول کر یہ می منزل محبت کر میں کہتا ہوں اس کے لیے قیامت کے دن یہ عمل ہی ضمانت بن جائے گی بس یار یہ عمل بن ضمانت انشاءاللہ بھائی بڑا پیغمبر اخر زمان علیہ الصلوۃ والسلام فرمو تپن زتوری جونے ان کی محبت میری محبت ہے کیا تپن حسین منی و انا منل حسین بوئی تو بوئی حسین آئے ہائے بلکہ یہ بھی فرمایا خدای امشمین آل بیت یمن سے کرز محبت اور یوس یمن سے محبت کرتا ست کرز محبت اللہ تبارک و تعالی اسمہ بس کریم رب از تھا اس سے سمنس یاوا از تھا اس سے منگنس